बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 16 अक्टूबर 2021 है और आज दिन है हफ्ते का। चाइना भारत के खिलाफ हमले कर रहा है, भारत के इलाकों पर कब्जा कर रहा है। भारतीय फौज की पिटाई की तस्वीर और वीडियोस चाइना 2 हफ्ते से जारी करके दुनिया भर के अंदर भारतीय फौज का पोल खोल चुके हैं। भारत परेशान है कि चाइना से कैसे निजात हासिल की जाए और चाइना से कैसे कब्जा छुड़ाया जाए। यहाँ तक कि भारत ने चाइना के पांव भी पकड़े हैं। मोदी दहशतगर्द ने 47 अरब डॉलर भी दिए हैं चाइना को, लेकिन इसके बावजूद चाइना भारतीय इलाकों पर कब्जा नहीं छोड़ रहा है। फिर नाज़रीन अफगानिस्तान के अंदर भारत को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान और तालिबान के ताल्लुकात से भारत परेशान है। पाकिस्तान की सरहदी इलाकों के अंदर भारत फौजों को बढ़ा रहा है ताकि पाकिस्तान पर हमला करे, लेकिन नाज़रीन भारत को नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। अब ऐसे में भारत ने इसराइल से मदद मांगी है और इसराइल से मज़ीद असलहा और हथियार खरीदने के लिए भारत कोशिश कर रहा है। एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर कल 17 अक्टूबर को दौरा करने जा रहे हैं इसराइल का। और इसराइल का दौरा दरअसल भारत के वज़ीर ख़ारजा इसलिए करने जा रहे हैं ताकि इसराइल से फ़ौजी मदद हासिल कर सकें। नाज़रीन आप जानते हैं दुनिया भर से भारत असलहा ख़रीद रहा है। फ़्रांस से राफ़ेल तैयारे ख़रीदे, अमेरिका से जो अमेरिका के ख़तरनाक जंगी तैयारे हैं F-35 उन्हें ख़रीदने के लिए भारत कोशिश कर रहा है। फिर रूस से S-400 मिज़ाइल सिस्टम ख़रीदारी के लिए भारत बहुत तवानाइयाँ सर्फ कर रहा है। इसके अलावा जर्मनी से, बरतानिया से और इसराइल से भी भारत असलहा ख़रीद रहा है। अब जो ख़बर सामने आ रही है जिस पर इसराइली मीडिया भी खुशियां मना रहा है, तालियां बजा रहा है कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा का दौरा इसराइल इंतहाई अहम है इसराइल के लिए। और भारत भी कहते हैं कि इसराइल का दौरा भारतीय वज़ीर ख़ारजा का भारत के लिए बड़ा अहम है। नाज़रीन हमारे पास इतला सामने आ रही हैं कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा इसराइल से आयरन डोम जो उनका एंटी मिज़ाइल सिस्टम है उसे ख़रीदने की कोशिश करेगा। ये वही मिज़ाइल सिस्टम है जिसको हमास ने दुनिया भर के अंदर नाकारा साबित कर दिया था जब हमास ने मई के अंदर इसराइल के ख़िलाफ़ ताबड़तोड़ मिज़ाइल हमले किए थे। तो उस दौरान ये आयरन डोम मिज़ाइल सिस्टम नाकामी का सामना करना पड़ा था और दर्जनों मिसाइल वो इसराइल के अंदर जाकर गिरे थे, जिससे इसराइल के अंदर तबाही फैली थी। लेकिन नाज़रीन भारत इतना बेवकूफ़ है कि इसराइल से ये आयरन डोम मिसाइल सिस्टम ख़रीदारी की कोशिश कर रहा है और इसके अलावा जो दीगर मिसाइल्स हैं या दीगर जो असलहा है वो भी इसराइल से ख़रीदने की कोशिश कर रहा है। और हमारे ज़रा ये बता रहे हैं कि भारत ने इसराइल से दरख्वास्त की है कि वह अपने फ़ौजियों को और अपने इंटेलिजेंस इदारों को भारत के अंदर पाकिस्तान से मुल्हिका बॉर्डर्स के अंदर डिप्लॉय कर सकता है। और साथ साथ इतलात ये भी सामने आ रही हैं कि भारत के दहशतगर्द वज़ीर ख़ारजा जो जयशंकर हैं, इन्होंने दौरे के अंदर ये भी मुतालबा करना है कि जिस तरह से आप लोग फ़लस्तीन पर कब्ज़ा कर रहे हो, मुसलमानों की ज़मीनें छीन रहे हो, हमारे साथ भी मदद की जाए कि हम भी कश्मीर से कश्मीरियों का ख़ात्मा कर लें और कश्मीर के अंदर से कश्मीरियों की शनाख्त ख़त्म करके इससे भारत के अंदर शामिल करके हिंदू रियासत बना दें। नाज़रीन आप जानते हैं पिछले 70 सालों से जिस कदर मज़ालिम फ़लस्तीन के अंदर हो रहे हैं उसी कदर मज़ालिम कश्मीरियों पर भी हो रहे हैं। और जिस तरह से यहूदी आबादकारियाँ करके फ़लस्तीनियों की ज़मीनें छीनी जा रही हैं, फ़लस्तीनियों की शनाख्त मिटाई जा रही है, बिल्कुल उसी तरह की सूरत हाल कश्मीर के अंदर भी अपनाई जा रही है। जब से मोदी दहशतगर्द की हुकूमत आई है कश्मीर के अंदर कश्मीरियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए हैं। नाज़रीन इसराइल के अंदर मुसलमानों के बागात को, जैतून के बागात को, दरख्तों को यहूदी आबादकार तबाह कर देते हैं, उन्हें काट देते हैं और उन्हें बर्बाद कर देते हैं। बिल्कुल इसी तरह से भारतीय फ़ौज भी कश्मीरियों की जो सेब के बागात होते हैं और दीगर जो उनके फल होते हैं, फलों के बागात हैं, उन्हें भारतीय फ़ौज काट देती है, ख़राब कर देती है। तो वही तरीका, वही हरबा और वही चीज़ें अपनाई जा रही हैं जो फ़लस्तीन के अंदर इसराइली यहूदी कर रहे हैं। तो ऐसे में इस दौरे के अंदर भारत मज़ीद मदद देने जा रहा है इसराइल से ताकि कश्मीर से कश्मीरियों की शनाख्त ख़त्म की जाए और फिर भारत की मोसाद एजेंसी को, भारत के जो फ़िज़ाइया है, पायलट्स हैं, उनको
بھارت اپنے ہاں ڈپلوائے کروانا چاہتا ہے۔ آپ جانتے ہیں جب پاکستان نے بھارت کا جنگی جہاز گرایا تھا تو اس موقع پر یہ خبر سامنے آئی تھی، جس کو بعد میں دبا لیا گیا تھا، کہ اسرائیل کا پائلٹ بھی پکڑا گیا ہے یا مارا گیا ہے، اور ایک اسرائیل کے پائلٹ کو جہاز اڑاتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ اب جب کہ کشمیر کے اندر بھارت فوجوں کو بڑھا رہا ہے، اضافہ کر رہا ہے، اور کشمیر سے پاکستان پر حملوں کی دھمکیاں بھی دے رہا ہے، جیسا کہ بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کا بیان کہ پاکستان کے خلاف سرجیکل سٹرائک کریں گے، موہن بھگوت کا بیان جو RSS کے چیف ہیں کہ پاکستان نہیں بدل سکتا، طالبان بدل سکتے ہیں، پاکستان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے، طالبان کے ساتھ ہو سکتے ہیں، اور اسی طرح سے جو تیاریاں ہیں یہ سب اس بات کی علامت ہیں کہ پاکستان کے خلاف بھارت اور اسرائیل مل کر کوئی بڑی کارروائی کرنا چاہتے ہیں۔ پھر امریکہ بھی پاکستان کو قربانی کا بکرا بنا کر افغانستان کی شکست کا بدلہ لینے کے لیے کوشاں ہے، تو ایسے میں دشمن اور شیطانی طاقتیں اب اتحاد کر رہی ہیں اور سازشیں کر رہی ہیں، منصوبے بنا رہی ہیں، پلاننگ بنا رہی ہیں، لیکن میرے اللہ کا وعدہ سچا ہے کہ وہ مکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین۔ اللہ تعالیٰ کی جو تدابیر ہیں وہ دنیا کی تمام تدبیروں پر حاوی ہیں، اور اس لیے بھارت کو اور اسرائیل کو اور امریکہ اور ان کے اتحادی شیطانی طاقتوں کو پاکستان کے خلاف، افغانستان کے خلاف، طالبان کے خلاف سازشیں کرنے کی مزید اجازت نہیں دی جائے گی۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے، یہ خبر بنیادی طور پر کشمیر سے ہے۔ کشمیر کے اندر آج بھی بھارتی فوج نے درندگی اور مظالم کا اظہار کیا ہے، اور آج بھی کشمیر کے اندر 4 کشمیریوں کو انکاؤنٹر کے اندر شہید کر دیا گیا ہے۔ رواں مہینے شہید اور زخمی ہونے والے کشمیریوں کی تعداد 20 تک پہنچ چکی ہے، اور بھارتی فوج روزانہ کشمیریوں کو گولیاں مار کر شہید کر رہی ہے۔ جبکہ ناظرین کرام، پچھلے 8-10 دنوں کے دوران بھارتی فوج نے کشمیر سے 2000 سے زائد کشمیریوں کو گرفتار کیا ہے۔ سرچ آپریشن کا سلسلہ جاری ہے کشمیر کے اندر، اور روزانہ کشمیریوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، فیک انکاؤنٹر کے اندر کشمیریوں کو شہید کیا جا رہا ہے، جبکہ کشمیر کے اندر جو مجاہدین ہیں، جو فریڈم فائٹرز ہیں، وہ بھی کارروائیاں کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ آج بھی بھارتی فوج کے 2 فوجی مجاہدین کے حملے میں مارے گئے ہیں، تو یوں بھارتی فوج کے تقریباً 25 کے قریب لوگ اس مہینے زخمی اور ہلاک ہوئے ہیں، اور بھارتی فوج کے لیے اکتوبر کا مہینہ خونی مہینہ ثابت ہو رہا ہے۔ اور پھر مودی دہشت گرد یہ پلان بھی بنا رہی ہے کہ کسی طرح سے کشمیر کے اندر فال فلیگ آپریشن کیا جائے، یعنی اپنے ہی لوگوں کو مروایا جائے اور الزام پاکستان پر دھر دیا جائے اور پاکستان پر حملہ کر دیا جائے۔ تو اس کے لیے باقاعدہ پلاننگ ہو رہی ہے، تیاریاں ہو رہی ہیں، اور بھارت کے میڈیا پر، بھارت کے صحافی سوشل میڈیا پر اس طرح کی افواہیں اور خبریں پھیلا رہے ہیں کہ پنڈتوں پر حملے ہوں گے، بھارت کے جو مندر کشمیر میں بنائے گئے ہیں ان کو جلایا جائے گا، اور ایک طرح سے مسلمانوں کے خلاف نسل کشی کے لیے جواز تراشے جا رہے ہیں، دلائل گھڑے جا رہے ہیں۔ ایسے میں کشمیریوں کو، فریڈم فائٹرز کو اور مجاہدین کو بیدار رہنا ہوگا۔ پھر ناظرین کرام، بھارت کے اندر بھی مسلمانوں کے حالات بہتر نہیں ہیں۔ بھارت کی ریاست UP سے اور بھارت کی ریاست آسام سے اور ویسٹ بنگال سے اور بہار اور دیگر ریاستوں سے خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ ہندو انتہا پسند RSS کے دہشت گرد وہاں بھی مسلمانوں کو تنگ کر رہے ہیں، مسلمانوں کو ہراساں کر رہے ہیں اور مسلمانوں پر حملہ کر رہے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ ناظرین کرام، جو کانگریس کی جماعت ہے اپوزیشن کی، وہ بھی بھارت کی BJP اور RSS کی دہشت گردانہ سرگرمیوں کے خلاف احتجاج کر رہی ہے۔ سکھوں پر حملے ہو رہے ہیں، کسانوں کو ان کے حقوق نہیں مل رہے ہیں، دلت نسل کے ہندوؤں پر ظلم ہو رہا ہے۔ دنیا کے اندر سب سے زیادہ انسانی حقوق کی وائلیشن اگر کہیں پر ہو رہی ہے تو وہ بھارت کے اندر ہو رہی ہے، لیکن دنیا بھارت کے اندر ہونے والے ان مظالم پر خواب غفلت میں ہے، خاموش ہے۔ تو یہ انسانی حقوق کے چیمپئن جو بنے ہوئے ہیں، ان کے منہ پر ایک کھلا تماچا ہے، اور ان کا یہ آئینہ ہے کہ وہ کس طرح سے دوغلے پن کا اظہار کر رہے ہیں۔ طالبان کو تو یہ کہتے ہیں کہ وہ انسانی حقوق کی وائلیشن نہ کریں اور خواتین پر ظلم نہ کریں، لیکن کشمیر میں جب خواتین پر ظلم ہوتا ہے، بھارت کے اندر جب مسلمانوں پر ظلم ہوتا ہے، تو ان کی زبانیں اس پر خاموش ہیں اور گنگ ہیں۔ اس لیے پاکستان کو اور دنیا بھر کے مسلمانوں کو اس حوالے سے بھارت کے دوغلے پن کو اور منافقت کو دنیا کے سامنے رکھنا ہوگا، اور عوام کو، دنیا کی عوام کو یہ سمجھانا ہوگا کہ بھارت کتنا بڑا دہشت گرد ہے، کتنا بڑا ظلم کرنے والا ہے، اور کیسے وہاں کے مسلمانوں پر، اقلیتوں پر ظلم کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر نشر کریں۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم تک لازمی پہنچایا کریں۔ آپ کی آراء کی روشنی میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔